अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग व्हेरेवर यू आर। होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। आज कौम मार्काए हक की पहली बरसी मना रही है। एक ऐसा दिन जब पाकिस्तान ने अपने दिफा में खड़े होने का गैर मुतज़लज़िल अज़्म दिखाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस मौके पर कौम से खिताब करते हुए जोर दिया कि पाकिस्तान को किसी भी जारहियत पसंद से ना तो डराया जा सकता है और ना ही ज़ेर किया जा सकता है। ये दिन हमें पिछले साल हिंदुस्तान के साथ होने वाले संगीन तसादुम की याद दिलाता है, जिसका आगाज़ 22 अप्रैल के पहलगाम हमले से हुआ और उसके बाद फौजी झड़पें हुईं। ये ना सिर्फ मुल्क की फौजी ताकत का जश्न है, बल्कि उसके अवाम की लचक और इत्तेहाद का भी मजहर है। मार्के हक या हक की लड़ाई एक इलामती इस्तिलाह है जो पाकिस्तान के अपने दिफा और कौमी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म को ज़ाहिर करती है। ये पिछले साल के फ़ौजी तसादुम के दौरान कौम के इज्तिमाई रद्द-ए-अमल की नुमाइंदगी करती है, जब मुल्क को इलाकाई सालमियत और सलामती के संगीन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। ये उन्वान इस बात पर जोर देता है कि पाकिस्तान अपने हुकूक और खुद मुख्तारी के लिए खड़ा है, किसी भी खतरे या दबाव के सामने झुकने से इनकार करता है। ये उस कौम के जज्बे की इलामत है जो अपनी आज़ादी और वक़ार पर कभी समझौता नहीं करेगी। पिछले साल 22 अप्रैल को पेश आने वाला पहलगाम हमला मार्काए हक की बुनियाद बना। ये एक अलमनाक वाक़या था जिसमें पाकिस्तानी सरजमीन पर गैर मुल्की अनासिर की जानिब से हमला किया गया, जिसके नतीजे में कई बेगुनाह जानों का ज़िया हुआ और इलाकाई कशीदगी में तेज़ी आई। ये वाक़या इस दौर की शदीद इलाकाई कशीदगी का नुक्ता आगाज़ साबित हुआ और पाकिस्तान के दिफाई हिकमत अमली पर गहरे असरात मुरत्तब किए। पहलगाम हमले के बाद सूरत हाल तेजी से बिगड़ी और पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक फौजी तसादुम का आगाज हुआ। दोनों ममालिक की अफवाज आमने सामने आ गईं, जिससे इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को शदीद खतरा लाहक हो गया। पाकिस्तान ने अपनी सरजमीन के दिफा में फौरी और फैसला कुन फौजी कार्रवाई की, जिसका मकसद अपनी सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ और मुस्तकबिल में ऐसे किसी भी हमले को रोकना था। इस तसादम ने आलमी बरादरी की तवज्जो हासिल की और उन्हें सूरत हाल को पुरअमन तरीके से हल करने की अपील करने पर मजबूर किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ये बयान कि पाकिस्तान को ना तो डराया जा सकता है और ना ही ज़ेर किया जा सकता है, दरअसल कौमी अज़्म का तर्जुमान है। ये ना सिर्फ फौजी ताकत का इजहार है, बल्कि एक मुत्तहिद कौम के नाकाबिले तस्खीर जज्बे की भी अक्कासी करता है, जो अपने वतन की हिफाजत के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार है। ये बयान इलाकाई सियासत में पाकिस्तान के मजबूत मौक़िफ़ को नुमाया करता है और ये पैगाम देता है कि मुल्क अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत पर कोई समझौता नहीं करेगा। ये हमारे शुहदा की कुर्बानियों को खराज तहसीन भी है, जिन्होंने अपने लहू से वतन का दिफा किया। पाकिस्तान की तारीख ऐसी मिसालों से भरी पड़ी है जहां इस कौम ने मुश्किल तरीन हालात में भी अपनी खुद मुख्तारी और वक़ार का दिफा किया है। मार्काए हक की बरसी हमें उन तमाम मौक़े की याद दिलाती है जब पाकिस्तान ने बैरूनी दबाव और जारहियत का मर्दाना वार मुकाबला किया। ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तानी कौम हर चैलेंज का मुकाबला करने की सलाहियत रखती है और इसे किसी भी सूरत में ज़ेर नहीं किया जा सकता। ये कौमी बयानिया मुस्तकबिल के लिए भी एक रहनुमा उसूल फराहम करता है कि हम अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेंगे। मार्के हक के बाद पाकिस्तान ने अपनी दिफाई सलाहियतों को मजीद मजबूत किया है। फौजी हुक्काम ने इस बात पर जोर दिया है कि मुल्क किसी भी किस्म की जारहियत का मुकाबला करने के लिए पूरी तरह तैयार है। जदीद हथियारों की शमूलियत, फौजी तरबियत में बेहतरी और दिफाई बजट में इजाफा इस अज़्म का मुंह बोलता सबूत है। ये इक़दामात न सिर्फ अंदरूनी सलामती को यकीनी बनाते हैं, बल्कि किसी भी बैरूनी खतरे से मुअस्सिर तरीके से निमटने की सलाहियत को भी तक़वियत देते हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज खित्ते में अमन व इस्तेहकाम की ज़मानत फराहम करती हैं। फौजी तसादुम के साथ साथ पाकिस्तान ने सिफारती सतह पर भी भरपूर कोशिशें की ताकि आलमी बिरादरी को अपनी पोजीशन से आगाह किया जा सके और इलाकाई कशीदगी को कम किया जा सके। वज़ीर आज़म के बयानात और हुकूमती इक़दामात इस बात की अक्कासी करते हैं कि पाकिस्तान तनाज़ात के पुरअमन हल पर यकीन रखता है, लेकिन अपनी खुद मुख्तारी पर समझौता करने को तैयार नहीं। इस दौरान पाकिस्तान ने मुख्तलिफ आलमी प्लेटफॉर्म्स पर भारत की जारहियत को बेनकाब किया और आलमी बरादरी से इंसाफ का मुतालबा किया। ये सिफारती कोशिशें मुल्क के लिए आलमी हिमायत हासिल करने में अहम साबित हुईं। पाक भारत तसादुम ने जनूबी एशिया के पहले से ही हसास खित्ते में अदम इस्तेहकाम के खदशात को बढ़ा दिया था। दोनों एटमी ताकतों के दरमियान कशीदगी ने आलमी सतह पर तशवीश पैदा की, क्योंकि किसी भी गलत फहमी या गलत अंदाजे के संगीन नताइज हो सकते थे।
عالمی طاقتوں نے فریقین پر زور دیا کہ وہ تحمل کا مظاہرہ کریں اور تنازعات کو مذاکرات کے ذریعے حل کریں۔ پاکستان نے ہمیشہ خطے میں امن اور استحکام کو فروغ دینے کی بات کی ہے، لیکن اپنی خود مختاری پر کسی بھی حملے کا بھرپور جواب دینے کا عزم بھی ظاہر کیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا مارکہ حق کی برسی پر پیغام قوم کے لیے امید اور عزم کا ایک مضبوط ذریعہ ہے۔ انہوں نے قوم کو یاد دلایا کہ اتحاد اور ایمان ہی ہماری سب سے بڑی طاقت ہے۔ وزیر اعظم نے شہداء کی قربانیوں کو سراہا اور ان کے خاندانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ یہ پیغام ایک ایسے وقت میں آیا ہے جب ملک کو اندرونی اور بیرونی چیلنجز کا سامنا ہے، اور یہ قومی حوصلے کو بلند کرنے اور عوام کو یکجا کرنے کی اہمیت پر زور دیتا ہے۔ ان کے الفاظ نے قوم میں نیا جوش اور ولولہ پیدا کیا ہے۔ نہ تو ڈرایا جا سکتا ہے اور نہ ہی زیر کیا جا سکتا کہ الفاظ محض ایک بیان سے کہیں زیادہ ہے۔ یہ پاکستان کی نظریاتی بنیادوں اور اس کے دفاعی عقیدے کی عکاسی کرتے ہیں۔ یہ عالمی برادری کو ایک واضح پیغام ہے کہ پاکستان اپنی پالیسیوں اور فیصلوں میں خود مختار ہے اور کسی بھی بیرونی دباؤ کے سامنے جھکنے والا نہیں۔ یہ بیان ملک کے قومی مفادات کے تحفظ کے لیے پاکستان کی مستقل پالیسی کا حصہ ہے، جو ملک کی خود مختاری اور غیرت مندی کا مظہر ہے۔ یہ اس بات کو بھی واضح کرتا ہے کہ پاکستان کے دفاعی نظریے میں کسی بھی طرح کی کمزوری یا جھکاؤ کی گنجائش نہیں ہے۔ اس واقعے اور اس کے بعد پاکستان کے غیر متزلزل رد عمل نے عالمی سطح پر پاکستان کے امیج کو مضبوط کیا ہے۔ دنیا نے دیکھا کہ پاکستان ایک ذمہ دار ایٹمی طاقت ہے جو اپنی سرحدوں کے دفاع میں مکمل طور پر صلاحیت رکھتی ہے اور کسی بھی خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ یہ پاکستان کی خود مختاری اور قومی عزم کی علامت بن گیا، جس نے عالمی برادری میں اس کے وقار کو مزید بلند کیا۔ یہ اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ پاکستان اپنے قومی وقار اور دفاع کے معاملے میں کسی بھی ملک سے کم نہیں۔ مارکہ حق کے دوران پاکستانی مسلح افواج نے بے مثال بہادری اور پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے ہر محاذ پر وطن کا دفاع کیا اور دشمن کے مذموم عزائم کو ناکام بنایا۔ فوج، فضائیہ اور بحریہ نے مل کر کام کیا، جس سے یہ ثابت ہوا کہ ہماری دفاعی قوتیں کسی بھی چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے متحد اور مضبوط ہیں۔ ان کی قربانیاں اور فرض شناسی پاکستانی قوم کے لیے ہمیشہ مشعل راہ رہے گی اور آنے والی نسلوں کو بھی حوصلہ دیتی رہے گی۔ فوجی کارروائیوں کے ساتھ ساتھ پاکستانی عوام نے بھی غیر معمولی حمایت اور لچک کا مظاہرہ کیا۔ مشکل کی اس گھڑی میں قوم ایک صفحے پر نظر آئی اور اپنی مسلح افواج کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا۔ سڑکوں پر ریلیاں، سوشل میڈیا پر حمایت اور حکومتی اقدامات کی تائید نے ثابت کیا کہ پاکستانی قوم اپنے دفاع کے معاملے میں متحد ہے۔ یہ عوامی حمایت مسلح افواج کے لیے ایک بڑا حوصلہ ثابت ہوئی، اور یہ قومی اتحاد ہی ہماری سب سے بڑی طاقت ہے۔ مارکہ حق کا واقعہ پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات پر گہرے اثرات مرتب کر چکا ہے۔ کشیدگی میں کمی اور امن کی بحالی کے لیے مذاکرات کی ضرورت پہلے سے کہیں زیادہ محسوس کی جا رہی ہے۔ تاہم پاکستان نے واضح کر دیا ہے کہ کسی بھی قسم کی بات چیت سے قبل ہندوستان کو اپنی جارحانہ پالیسیوں پر نظر ثانی کرنا ہوگی۔ یہ تعلقات جنوبی ایشیا کی سلامتی کے لیے انتہائی اہم ہیں، اور دونوں ممالک کو اپنے اختلافات کو پرامن طریقے سے حل کرنے کے لیے ایک مضبوط اور تعمیری راستہ تلاش کرنا ہوگا۔ اس تصادم کے نہ صرف جنوبی ایشیا بلکہ عالمی سطح پر بھی گہرے جغرافیائی سیاسی اثرات مرتب ہوئے۔ عالمی طاقتیں خطے میں طاقت کے توازن اور ایٹمی تصادم کے خدشات کے پیش نظر صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ پاکستان نے عالمی برادری کو یہ پیغام بھی دیا کہ جنوبی ایشیا میں امن اور استحکام کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ناگزیر ہے۔ یہ واقعہ مستقبل میں بین الاقوامی تعلقات اور علاقائی سلامتی کے ڈھانچے کو متاثر کرتا رہے گا۔ دفاعی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مارکہ حق نے پاکستان کی دفاعی حکمت عملی کو مزید نکھارا ہے۔ ان کے مطابق پاکستان نے ثابت کیا کہ وہ نہ صرف روایتی جنگ میں بلکہ ہائبرڈ جنگی ماحول میں بھی مؤثر دفاع کر سکتا ہے۔ ماہرین اس بات پر زور دیتے ہیں کہ پاکستان کی فوجی صلاحیتیں اور بروقت رد عمل اس کی دفاعی پالیسی کی بنیاد ہیں۔ یہ واقعہ دیگر ممالک کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کو کم نہ سمجھیں۔ معاشی ماہرین کا ماننا ہے کہ ایسے تصادم کے نتیجے میں طویل مدتی معاشی اور سماجی چیلنجز پیدا ہوتے ہیں۔ تاہم پاکستان نے اس مشکل دور میں بھی اپنی معیشت کو مستحکم رکھنے کی کوششیں جاری رکھیں۔ سماجی سطح پر مارکہ حق نے قومی یکجہتی اور حب الوطنی کے جذبے کو نئی زندگی بخشی۔
یہ واقعہ قوم کے لیے ایک سبق تھا کہ اتحاد اور محنت ہی ہر قسم کے چیلنج کا مقابلہ کرنے کی کنجی ہے۔ اس نے قوم کو ایک نئی سمت اور عزم دیا کہ وہ مستقبل میں مضبوطی سے کھڑی رہ سکے۔ میرک حق کی پہلی برسی پاکستان کے لیے اپنے مستقبل کے لائحہ عمل کو دوبارہ متعین کرنے کا موقع فراہم کرتی ہے۔ ملک کو اندرونی اور بیرونی دونوں محاذوں پر چیلنجز کا سامنا ہے، لیکن اس واقعے نے یہ پیغام دیا ہے کہ قوم اپنے دفاع اور خود مختاری کے معاملے میں متحد ہے۔ پاکستان کو اپنی معاشی ترقی، علاقائی امن اور استحکام کو یقینی بنانے کے لیے ایک جامع حکمت عملی اپنانی ہوگی۔ یہ صرف ایک واقعے کی یاد نہیں، بلکہ ایک مضبوط اور مستحکم پاکستان کی تعمیر کے عزم کی تجدید ہے۔ آج مارکہ حق کی پہلی برسی پر وزیر اعظم شہباز شریف کا پیغام پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا عکاس ہے۔ ملک نے ثابت کیا کہ اسے نہ تو ڈرایا جا سکتا ہے اور نہ ہی زیر کیا جا سکتا۔ یہ دن ہمیں نہ صرف ان شہداء کی قربانیوں کی یاد دلاتا ہے جنہوں نے اپنے لہو سے وطن کا دفاع کیا، بلکہ یہ ہمیں قومی اتحاد اور حب الوطنی کی اہمیت کا بھی احساس دلاتا ہے۔ یہ عزم ہمیں مستقبل میں درپیش تمام چیلنجز کا سامنا کرنے کی طاقت دیتا ہے اور یہ پیغام دیتا ہے کہ پاکستان ہمیشہ سربلند رہے گا۔ اگر آپ تازہ خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ خدا حافظ، بہت شکریہ۔